कुछ ना कुछ सुकून मिल जाता है एंड वी फील कंफर्टेड लेकिन वी आर सर्टेन रिस्पॉन्सिबिलिटीज एज एन उम्मा देयर आर सो मेनी विजडम्स बिहाइंड दिस एज वेल हैव यू सीन ऑल दिस टाइम वी वर सो सेल्फिश एवरीबॉडी इन हिज ओन वर्ल्ड एक एक आदमी इतना खुद खुद गर्व और एक खुद गर्वी का एक मुजस्मा था मैं और मेरी बीवी और मेरे बच्चे मैं और मेरी बीवी और बच्चे एक बहुत महदूद और मकसूद जिंदगी वहीं पर पूरी ताकतें खत्म हो रही हैं आई एम वेस्टिंग ऑल द वर्ल्ड ऑफ योर पोटेंशियल एंड नथिंग द पावर ऑफ द लॉर्ड And one is looking in this direction, the other is looking in this direction. No unity at all, no coordination of the ummah. There has to be such instances as such where Allah subhanahu wa ta'ala would like to draw everybody's attention towards one single qibla again. You are a single ummah, you are a single nation, your Quran is one. And therefore whether you are Arab, you are Pakistani, you are Gujarati, an Indian, whoever you are, wherever you are, this is what the incident says. And now the incident attracts the billions of Muslims together once again on the platform under the umbrella of Islam and Iman. Jab tak ke ye halat na ho, ghafil ummah ye itni ghafil hai, کہ جب تک کہ ایسے حالات پیدا نہ ہو دوبارہ امت کے اندر ایسے جذبے کا پیدا ہونا اور دوبارہ اتفاق کا مظاہرہ ہونا یہ ذرا مشکل ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنی حکمت کے پیش نظر ایسے حالات اللہ تعالیٰ بتاتا ہے تاکہ امت دوبارہ جذبات موزن ہو ایمانی جذبہ پیدا ہو مسجدیں بھر جاتی ہیں we start to realize what is the real price of ایمان that we are supposed to get And when you look at their stories and you look at those scenes, Allah was put in our lives, wallah ho nahi sakta ki hum us marhale se guzre aur wo sukoon jo unhe naseeb hai. How relaxed these people are. They are not in any chaos or panicking to that extent that one would expect. Jitni inke panic hone ki tawakku utni nahi. ان کی زبان پر حسبنا اللہ ونعم الوکیل ان کی زبان پر ایک نام اللہ کا یہ سب ہمارے لیے عبرتیں ہیں یہ سب ہمارے لیے عبرت اور حکمت ہے اس پہ اسی طریقے پر we were all living a very selfish life money to our own self آج جب ایسے حالات دیکھتے ہیں تو اپنے بھائی کے ظلم کا احساس ہوتا ہے آدمی ہاتھ میں جیب میں ہاتھ ڈالتا ہے اور پھر کچھ نہ کچھ صدقہ کرتا ہے خیرات دیکھتا ہے یہ امت پناہ پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ یہ دوبارہ حالات دکھاتے ہیں کہ ہونا کیا چاہیے جذبہ کمیونل بیسس پر کیا ہونا چاہیے انڈیویجول بیسس پر کیا ہونا چاہیے فزیکل سیکریفائسز کیا ہونی چاہیے فائنانشل سیکریفائسز کیا ہونی چاہیے پوری امت کے سامنے پوری دنیا کے سامنے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو نقشہ دکھا دیتے ہیں دعا ہے اللہ تعالیٰ وہ کامیابی کا پرچم جلد از جلد اس ملک کے اندر اللہ تعالیٰ لہرا دے Coming on to the main subject, brothers, that I would like to discuss. The greatest, the happiest moment this world and this ummah has ever experienced and enjoyed was the arrival of our Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam in this day. Sabse achhi cheez اس دنیا کے لیے اگر کبھی ہوئی ہے تاریخ میں اور کبھی بھی آئندہ ہو سکتی ہے تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری ہے اس سے بڑھ کر اس دنیا پر اس سے بڑھ کر احسان اس سے بڑھ کر فضل اس دنیا پر کبھی اور کچھ نہیں ہوا بہت سے ہوئے ہیں لیکن اس سے بڑھ کر کوئی فضل نہیں ہوا ہے At the same time the greatest blow that this ummah has ever suffered in its entire history And ever in the future is the great blow of the departure of our Nabi sallallahu alayhi wa sallam from this very world again. جو چیز سب سے زیادہ خوشی کی تھی اس کے اس دنیا سے رخصت ہو جانا رخصت ان کا ہو جانا یہی دنیا کے لیے سب سے بڑا غمناک المناک مسئلہ تھا And to the best of my calculation This happened during this very first few days of the month of January. Allah ke Rasul sallallahu alayhi wa sallam ka departure, aapka is duniya se
کا رخصت ہونا آپ کا وصال اسی جنوری کی ابتدائی تاریخوں میں انہی تاریخوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوا. Out of love for our Nabi, out of his adoration, I would like to discuss this very emotional event of the departure of our Nabi sallallahu alayhi wa sallam. اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ہر پہلو on every aspect is a lesson for ourselves. It's a blessing to talk about any event of our Nabi sallallahu alayhi wa sallam, and there are so many lessons found in any event. Unfortunately, this is one of the events. Yes, we want to know about the demise of our father, of our mother, of our grandfather, and so forth. Have we ever thought how our Nabi sallallahu alayhi wa sallam left this world? Not a very usual subject that many people will discuss. Allah ke Rasul sallallahu alayhi wa sallam ka aakhiri Ramzan hai. This is the last Ramadan of our Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Unusually, Jibreel alayhi salam, who used to attend to our Prophet sallallahu alayhi wa sallam every Ramadan to review the whole Quran, to revise the whole Quran, that used to happen only once throughout the whole period of Ramadan. Unusually, this time around, since it's the last Ramadan, Jibreel alayhi salam and Prophet sallallahu alayhi wa sallam together, sitting side by side, are reviewing and revising the entire Quran twice. Unusual. He alayhi salam, who was noted all this time every year to make i'tikaf for last 10 days of the month of Ramadan, unusual to know that this time he decides to make the i'tikaf of the last 20 days of the month of Ramadan. However, not a lot of attention and concern was given by the Sahaba about these two. He alayhi salam, who after migration had never performed any Hajj all this time, this time after Ramadan, in about 1.5 months' time, he decides to perform Hajj in a very extraordinary manner, in a very unusual manner. It's announced throughout the entire Arabian Peninsula. He alayhi salam is to perform the Hajj. Whoever decides desires to accompany him in this Hajj are most welcome to do so. 124,000 Muslims at the time of the Sahaba showed their desire to accompany our Nabi sallallahu alayhi wa sallam in his Hajj. It was not an ordinary Hajj. He alayhi salam, whenever he spoke to the Sahaba and to his this great audience, he became emotional. And if somebody was to look into the in between the lines of his khutbah, he could gather some very important information. As he started his Hajj, during his early days of Hajj, Allah ke Rasul ne ye hadith ye bataya logon ko, khudu anni manasikakum, فَإِنِّي لَا أَدْرِي لَعَلِّي لَا أَحُجُّ بَعْدَ حَجَّتِي هَذِهِ. Learn all the messiahs of Hajj from me. I'm not sure whether I'll ever be able to perform any further Hajj after this one. On one occasion he said, فَإِنِّي لَا أَدْرِي لَا أَلْقَاكُمْ بَعْدَ حَجْ بَعْدَ عَامِ هَذَا بِهَذَا الْمَوْقِفِ أَبَدًا. I'm not sure whether we will be able to enjoy this same meeting ever again after this one today. Shayad main tumhare saath is maidan mein dobara na ho sakun. Chahe shayad mera ye aakhri hajj ho, mujhse jaldi jaldi masail seekh lo. Allahu alam, how much consideration and how much information already was picked up by the Sahaba. Yet it was now the day of Arafah. Prophet sallallahu alayhi wa sallam in the mid-afternoon or early afternoon, straight after Zawal, aap janwar par sawar huye, ootni kaswa naam tha, kaswa par sawar huye. And
124,000 pairs of ears were lent to attentively listen to the khutbah and the preach of our Nabi sallallahu alayhi wa sallam. He gave a khutbah. What was that khutbah? What was that khutbah? In my words today, I will say it was a constitution of human rights. The ulamas are here. That's what it was. 124,000 later on, this will be multiplied by billions. Biggest ibadat that I want to see is the rights of the people. And wallah, if you look into every sentence, 95 to 90% of the lecture comprises of human rights. At the end of the khutbah, this is his last sentence. Allahu Akbar. Wa antum tus'aluna anni. فَمَا أَنْتُمْ قَائِلُونَ. You will, on the day of Qiyamah, you will be questioned about myself. So I want to know from today, what will be your reply to Allah about me? Allah shall ask you, did this Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, did he accomplish his mission? Did he convey the message fully and accurately to yourself? What will be your answer? He said he wants to know today, he's anxious whether he's accomplished the duty or not. Karu awazai jo ghusti hui, Arafat ka maidan, Lakhon tak maidan, safed kapron ke andar, libas ke andar, 124,000 ka majma, khateeb jaisa Allah ke rasool jaisa khateeb, kya kehna, jume ka din tha, عرفہ کا دن تھا, زوال کے بعد کا دن تھا, اور جب کے حضور کہہ رہے ہو کہ یہ عرفات کی میری آخری تقریر ہو سکتی ہے, وہ رحمتوں کے نزول کا کیا کہنا, وہ صحابہ کے مجمع کی کشش کا کیا کہنا. جواب گونجتا ہوا آیا, نشہد انک بلغت وادیت ونصحت. We bear witness, you have accomplished the mission, you have truly conveyed the message. Not only that, وَنَصَحْتَ, you have been a great well-wisher for ourselves. پیغامِ حق پہنچانے کا حق آپ نے ادا کیا. امانت اللہ تعالیٰ کی جو لے کر آئے تھے, اس امانت کو آپ نے صحیح پر حق پہنچایا اور اس کا حق ادا کیا. اور صرف حق ادا نہیں کیا, جو خیرخواہی کا جذبہ آپ نے دکھایا ہے وہ بے مثال. جب یہ جواب اللہ کے رسول نے سنے, آپ کو تسلی ہوئی, تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف متوجہ ہو کر یہ کہا, اللہم شہد, اللہم شہد, اللہم شہد, او اللہ بی مائی وٹنس, کہ ان لوگوں کے سامنے میں تبلیغ کا حق ادا کر چکا ہوں. یہ ایک زبان سے کہہ رہے ہیں کہ میں ادا کر چکا ہوں, یہ اللہ کی گواہ رہنا. Next day, the 10th day of Zilhajj, Yawm al-Nahr, a further khutbah is now been given by Prophet sallallahu alayhi wa sallam. I don't want to go into the detail of the khutbah, the main aspect of the talk. In between he says, لَا تَرْجِعُوا بَعْدِي ظُلَّالَا يَضْرِبُوا بَعْدُكُمْ رِقَابَ بَعْدُ. After my demise, after I go away, you are living all with love and harmony and peace that I can see with my eyes. There is no friction, there is no conflict, there is no debate, there is nothing, there is no weapon that you used to fight at one time for years and years over an animal, over a donkey, over a cow, over a camel. Today, I see this love and harmony, yet my concerns, my anxiety is that you will not go astray after my demise, that you start to strike the neck of each other. میرے بعد گمراہ نہیں ہو جانا کہ ایک دوسرے کی گردنیں مار سکتے ہو. ان الفاظ کے اندر بھی یہی کچھ اشارہ تھا. اسی موقع پر ہیں کہ یہ آیت نازل ہوتی ہے, الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينَا. Today we have now completed دین-اسلام. آج ہم نے دین اسلام کو مکمل کر دیا. جو کچھ بتانا تھا, راہ ہدایت, مشعل راہ جو بتانی تھی, وہ آپ کے سامنے ہم رکھ چکے ہیں. مکمل دستور حیات
आपके आगे हम पहुंचा चुके हैं ورضيت لكم الإسلام دينا and the best lifestyle that we choose for yourselves until the day of Qiyamah is the lifestyle of Islam. یہ ایک خوشخبری تھی یہ ایک پیغام تھا کہ اب دین یہاں مکمل ہو چکا ہے mission is now complete. وحی کا حامل یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مشکہ سے نبوت کو اٹھانے کے لیے اور وحی کا بول اٹھانے کے لیے اور تم تک پہنچانے کے لیے آئے تھے اور یہی ان کا مقصد تھا اب وہ وحی ختم ہو رہی ہے On one hand, the Muslims and the entire Ummah is being told that now your deen is perfect and complete. On the other hand, personally, on a very personal basis, what is Prophet sallallahu alayhi wa sallam advice? The surah comes. إِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ وَالْفَتْحِ ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا اے اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ تعالیٰ کی نصرت اب آ چکی فتح اللہ تعالیٰ دے چکا اب لاکھوں کی تعداد میں جوک در جوک دین کے اندر لوگ داخل ہو رہے ہیں اب آپ ایک ہی کام کریں اپنے ہاتھ میں تسبیح پکڑ لیجیے آپ تسبیح پکڑ لیجیے اللہ کی تسبیح کیجیے اس کی تحمید کیجیے اس کام کے اندر جو کچھ کوتاہی کمی آپ سے آپ محسوس کرتے ہوں کہ آپ سے ہوئی ہے اس سے اللہ تعالیٰ کی معافی مانگ رہے بے شک اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا ہے Now that you have seen the victory surrounding you from everywhere, now you see people in flocks in thousands entering into the fold of Islam. Now you need to get hold of a tasbih and read tasbih of Allah. یہ صورت بھی کوئی ویسے صورت نہیں تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام کی ایک پیغام تھا حج کمپلیٹ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم آن اے وینسڈے آن دا 14th آف ذلحج دا ڈیز آف ذلحج آر اوور اٹس ناؤ 14th آف ذلحج Fajr Salat was going to be the last rakat that our Nabi sallallahu alayhi wa sallam was going to lead here in Makkah in Hajj time. So he led Fajr Salat on the 14th on a Wednesday. Allahu Akbar, he decides to read. وَالطُّورْ وَكِتَابٍ مَسْطُورٍ فِي رَقٍ مَنْشُورٍ وَالْبَيْتِ الْمَعْمُورِ وَالسَّقْفِ الْمَرْفُوعِ وَالْبَحْرِ الْمَسْجُورِ إِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ لَوَاقِعٌ And here is the entire surah in Fajr Salat. Can you imagine? This is the last salat of our Nabi sallallahu alayhi wa sallam in Makkah, in front of the Kaaba. And you can imagine the tranquility of the congregation. Everybody purified from sins because they had the blessings of Christ, the presence of our Nabi sallallahu alayhi wa sallam in itself, a merit on its own. Fajr time, about to give farewell to Makkah and the Kaaba. He decides to read Wattur. In between, as you follow the verses, who knows, for this reason he may have decided to read this surah. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتُهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِإِيمَانٍ أَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَمَا أَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ اس آیت میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کچھ لوگ آگے جاتے ہیں کچھ لوگ پیچھے رہ جاتے ہیں کچھ لوگ بعد میں آتے ہیں کچھ لوگ پہلے جاتے ہیں پہلے جانے والے بعد میں جانے والے کسی کو گھبرانے کی ضرورت نہیں جو آپس میں کنبوں میں تقسیم ہیں فیملیوں میں آپ لوگ ڈیوائڈڈ ہیں یو ڈونٹ نیڈ ٹو وری وی آر گوئنگ ٹو مرج دا فیملیز ٹوگیدر اگین آن دا ڈے آف قیامہ دس از واٹ اللہ سیز ان دی آیت جنرلی فار آل دا امہ دیٹ دا فیملی سیٹ اپس آر گوئنگ ٹو بی اگین ریمین گوئنگ ٹو بی انٹیکٹ اگین ان جنہ یو ول بی مرجنگ ود دا ونز دیٹ یو لو ان دا دنیا بولا اللہ کے رسول شاید یہ اشارہ فرما رہے ہیں ایک لاکھ چوبیس ہزار کو چھوڑ رہا ہوں کوئی کب آئے گا کوئی کب آئے گا یہ فیملی اب ٹوٹتی نظر آئے گی آئندہ تک
لیکن یہ فیملی وہاں جا کر دوبارہ 1,24,000 کا نیجی مجمع واپس ملنے والا ہے. فجر کی نماز ادا فرمانے کے بعد اللہ کے رسول صحابہ کے ساتھ یہاں سے تشریف لے گئے. Just outside Makkah, at a place called Juhfa, place where there was water facility available, called Ghadir, a pump. Ghadir means well, a fountain. So there was some poor water facility in those days. The place, the best places to encamp was the place where there was water. So the Sahaba, before entering into Medina, they decided to encamp in this place. Here again, he decides to give a lecture. And he says, أَيُّهَا النَّاسِ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ يُوشِكُ أَنْ يَأْتِيَنِي رَسُولُ رَبِّي فَأُجِيبُ وَأَنَا تَارِكٌ فِيكُمْ الثَّقَلَيْنِ كِتَابُ اللَّهِ وَأَهْلُ بَيْتِي. Between his khutbah he says, Oh people, I'm only a human being like you. And it's not at some point, sooner or later, it's very possible that I am visited by Malakul Maud, the angel of my Lord, the messenger of my Lord, referring to Malakul Maud. And in that case, I may respond to his call. However, I leave behind in yourself two very important things for you to abide by. Kitabullah, one in theory, the book of Allah, and the other in person, the family members of my family members. In theory, you will abide by the Quran. And in family and in person, you are going to follow the footsteps of my family, who I have trained and nurtured all my life to be the role model and the heroes of the time. So again, here he indicates, yahan ishara hai, ke logo, Malakul Maut se mila, meri mulaqat ho sakti hai, aur shayad main uska, main bhi labbaik keh dun uske daawat par, lekin do cheezein chhod ke ja raha hu, Quran aur mere ghar ke afraad. This was Sunday, the 18th of Zilhajj. Very soon, Medina was not too far now away from there. And they entered back again to their home country, their homeland, Medina. Phir Allah ke Rasool sallallahu alayhi wa sallam apne kaamkaaz ke andar masroof ho gaye. Zilhajj ka mahina pura hua. Muharram ka mahina shuru hua. Wo bhi pura ho raha hai. Safar ka mahina shuru hua. Safar in the second month of the Islamic calendar. Yeh ayat nazil hoti hai. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Have you really thought who has come to you? Indeed, who has come to you is not an ordinary person. He who has come to you is a man from amongst yourself. Yet, he's a person to whom your pain is his pain. This is the translation, the true translation, the short translation. To whom your pain is his pain. Harisun alaykum. Fil mu'mineen ra'uf rahim. Very affectionate, very kind, a great well-wisher for you all, for the entire human race. Muslims and non-Muslims alike, a great well-wisher. بالمؤمنين رؤوف الرحيم. And exclusively with the regards to the Muslims, is even more affectionate and even more kind and merciful. During these days, Prophet sallallahu alayhi wa sallam decides to go and visit the martyrs of Uhud, a number of miles away from Medina, where the great famous battle of Uhud took place. He decides to go and visit them. And to him, he was bidding farewell, and he went to give salam to them. After 8 years, he decides to go to Uhud to pray for them, for the martyrs.
مقام احد میں تشریف لاتے ہیں اللہ اکبر یہ مقام احد کیا ہے دیکھنے میں سرخ رنگین پہاڑ ہیں لیکن ان پہاڑوں کے دامن میں کون آرام فرما رہے ہیں اللہ اکبر سید الشہداء حمزہ ہیں یہی پر حنظلہ ہیں یہی پر مصعب ابن عمیر ہیں 70 صحابہ بڑے بڑے بہادر صحابہ یہاں تشریف فرما ہے یہاں آرام فرما ہے یہ کوئی یوں سمجھیں عام قبرستان نہیں ہے یہ کوئی مردہ جگہ نہیں ہے یہ وہ جگہ ہے جہاں مردے بھی زندہ ہیں آپ اس جگہ پر تشریف لاتے ہیں یہ وہ افراد ہیں یہ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے اپنی ہستی کو ہستی نہیں دیکھا جس نے اپنے مال کو مال نہیں دیکھا اپنے سینوں کو چھلنیاں بنا دیا تھا خون کے فوارے یہاں بہائے تھے میں کہتا ہوں احد کے پہاڑ سرخ ہیں کوئی بھی مجھے اجازت دے تو میں یہ کہوں چاہے صحیح ہے یا نہیں کہ یہ احد کے پہاڑ کوئی سرخ نہیں تھے لیکن شہداء کے خون کے فواروں نے ان کو رنگین بنایا ہے اس وقت کی لڑائی کا اگر آپ لوگ کتابوں میں نقشہ دیکھو کہ وہ کیسے لڑائیاں ہوتی تھی یو کین ناٹ اسٹینڈ دیئر فور اے منٹ ان کے لڑائی کا طریقہ جس طریقے پر تلواریں چلتی تھی جس وقت جس طریقے پر نیزے برسائے جاتے تھے اور وہ کتنے اس میں ماہر تھے اور اس وہاں گھمسان کی لڑائی کے اندر کودنا کیا بات تھی یہ تو وہی کوئی کر سکتا تھا جس کے دل میں صحیح ایمان تھا جس کو کسی چیز کی پرواہ نہ ہوتی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تشریف لائے آپ نے یہاں ان کے لیے دعائے مغفرت کر فرمائی یا نماز جنازہ فرمائی محدثین الگ الگ باتیں لکھتے ہیں کوئی کہتا ہے باقاعدہ نماز جنازہ آپ نے ادا فرمائی اس لیے کہ اس وقت تو ان کو خون کے سمیت جو ہے دفنا دیا تھا At that time when they become marked out of respect and honor for their blood, they were buried without being buried. ارے میں کہتا ہوں کہ اس دنیا کے پانی کی کیا حیثیت یہ خون کا پانی اس سے بہتر حسن کے لیے کسی میت کو نہلانے کے لیے شہادت کے خون سے بہتر کون سا پانی ہو سکتا تھا اللہ کے رسول نے یہی اجازت دی کہ اسی خون کے پانی میں ان کو نہل غسل ہو چکا ہے ان کا ان کو اسی طرح دفنا دو کفن کی تو بات تک نہیں آتی کسی کے جسم کے اوپر پتے لگے ہوئے ہیں کسی کا کفن دیکھو تو پھٹا ہوا ہے کسی کا کفن دیکھو تو اتنا چھوٹا سا ٹکڑا ہے آوازیں لگ رہی ہیں ارے صدر چھپانے کے لیے تو کوئی کسی کی چادر دے دو وہ ایسا ایموشنل موقع تھا لٹ چکے تھے سب لٹا چکے تھے کچھ نہ تھا کیا تھا چادریں کفن کی بھی نہ تھی لیکن اعزاز کیا کہ جو ہے یہی ان کا کفن یہ جو خون ہے یہی ان کا غسل اور ان کو نماز جنازہ کی کیا ضرورت پر نماز جنازہ بھی اس وقت نہیں پڑھی گئی ان کو مغفرت کی دعا نہیں چاہیے اللہم اغفر لحینا ومیتنا یہ میرے اور آپ جیسے گنہگاروں کے لیے ان کا گناہ ہی نہیں تو ان کو نماز جنازہ کی ضرورت نہیں آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس کسی غرض سے انہیں مبارکباد دینے کے لیے انہیں خوشخبری ان کے ساتھ ملنے کی خوشخبری دینے کے لیے جس کسی نیت سے آئے ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تشریف لائے اس کے بعد واپسی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آئے اور آپ نے تقریر فرمائی جس میں آپ نے یہ فرمایا انی فرسکم میں تم سے پہلے جانے والا ہوں ہم ایک دوسرے سے کہتے ہیں نا معلوم نہیں کون پہلے جائے گا ہم جائیں گے تم جائیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا فرسکم انی فرسکم میں تم سے پہلے جانے والا ہوں وَإِنِّي شَهِيدٌ عَلَيْكُمْ لیکن تمہیں رنج و غم کرنے کی ضرورت نہیں اس لیے کہ قیامت کے دن تمہارا گواہ میں بنوں گا جو کہا وہ کیا جو بتایا وہ کر کے دکھایا جو بات میں نے منہ سے نکلی اسے کر دکھائی جو اشارے کیے اس اشارے کو حکم سمجھا میں تمہارے لیے گواہ ہوں گا وَإِنَّ مَوْعِدَكُمْ الْحَوْضُ اور اے لوگو میرے اور آپ کے اب ملنے کی جگہ وہ حوض ہے حوض کوثر ہے حوض کوثر
opinions of true Muslims, their thirst will be quenched. And Prophet sallallahu alayhi wa sallam today, out of honoring and congratulating every member and thanking every member of his nation for following his example and his deen, he will be offering the glass of my shawsar to everyone. أَبْيَضُ مِنَ اللَّبَنْ وَأَحْلَى مِنَ الْعَسَلْ. دودھ سے زیادہ سفید اور مٹھاس کے اندر شہد سے زیادہ میٹھا. Don't worry, won't be sickening though. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جس نے ایک مرتبہ پی لیا ہے گھونٹ کیا پھر آگے کبھی بھی اسے پیاس نہیں لگے گی. اب اگر جنت میں پیے گا تو اپنی عیاشی کے لیے پیے گا. جیسے ہم ڈرنکس پیتے ہیں پیاس تو لگی نہیں ہوتی, but just is tempting, that drink is tempting and you want to have it. اسی طریقے پر ورنہ پیاس اب نہیں کسی کو لگے گی. اللہ نے حوض کے, اللہ کے رسول نے حوض کے بارے میں فرمایا, پھر آگے فرمایا وَإِنِّي وَاللَّهِ لَا أَخْشَى عَلَيْكُمْ أَن تُشْرِكُوا بِاللَّهِ ولكن اخشى عليكم ان تنافسوا في الدنيا فتهلككم كما اهلكت من كان قبلكم او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اور اے لوگو, اس وقت جب میں تم سے بات کر رہا ہوں آئندہ قیامت تک کے لیے مجھے اتنا فکر نہیں ہے. I do not fear over you for you to indulge in disbelief in Allah and in ascribing partners in Allah. یہ میرا کوئی اتنا ڈر نہیں ہے کہ تم کافر بن جاؤ گے. مجھے امید ہے ایمان تو تمہارا کچھ نہ کچھ رہے گا, لیکن مجھے فکر اس چیز کا ہے کہ یہ دنیا کی لالچ میں تم کہیں ایسے نہ پھنس جاؤ جس طریقے پر تم سے پہلے والے پھنس گئے اور تم سے پہلے والے لوگوں کو اس دنیا نے پھنسایا اور ہلاک کیا. مجھے اس چیز کا بہت ڈر ہے. جس چیز کا ڈر تھا وہ سامنے آئی ہے بات. اس کے بعد it was now 29th of Safar, the 29th night of Safar, and Prophet sallallahu alayhi wa sallam had been ordered to go and visit and bid farewell to the people who are buried in the cemetery of Baqir, the local cemetery of Medina, Jannatul Baqir. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تین دن قبرستان میں گئے. تو تھری نائٹس کنسیکیوٹیولی وینٹ ٹو جنت البقیع ٹو میک دعائے استغفار اور دعائے مغفرت فار دی ڈویلرز آف دی سیمیٹری آف بقیع. تیسرا دن تھا کہ اللہ کے رسول نے رات کو صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی ابو موہبا کو بلایا. ابو موہبا کو بلا لو, خادم کی حیثیت سے صحابی تھے. ابو موہبا تشریف لائے, کہا کہ سواری تیار رکھو, ہمیں قبرستان جانا ہے. انی قد امرت ان استغفر لاهل البقيع فانطلق معي. حکم ملا ہے کہ جنت البقیع میں جا کر وہاں کے مکینوں کے لیے دعائیں استغفار اور مغفرت کرو, تو میرے ساتھ چلنا ہے, تیار ہو جاؤ. ابو موہبا فرماتے ہیں جانور تیار کیا. اللہ کے رسول جانور پر تشریف فرما ہوئے. میں پیدل چل رہا تھا, جنت البقیع میں پہنچے, جانور کو ایک طرف کھڑا کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اندر داخل ہوئے. آپ نے فرمایا السلام علیکم یا اہل المقابر. اے شہر کے اندر قبرستان میں رہنے والے مسلمانوں, تم پر اللہ تعالی رحمت اور برکتوں کی بارش نازل فرمائے اور سلامتی نازل فرمائے. اس کے بعد آپ نے ان کے لیے دعائیں, ان کے لیے دعائیں مغفرت فرمائی. And he prayed for their forgiveness. As he returned and he came back to me, he said, Ya Abu Muwahiba, inni qad khuyirtu bayna dunya wa bayna ma inda Allah. Allah has given me the choice of either staying in this dunya for a little more longer or to return to Allah again, or to return to him again. اسی وقت یہ سننا تھا, ابو موہبا بول پڑے بھی ابھی انت و امی یا رسول اللہ اخترنا. او پروفیٹ آف اللہ, why don't you decide to choose us, آپ ہمارے ساتھ رہنا پسند کرو, تھوڑا اور عرصہ گزارو. اللہ کے رسول نے فرمایا لا یا ابا موہبا انی اخترت اللہ, نہیں ابو موہبا میں اللہ تعالیٰ کو پسند کر چکا ہوں.
کتنی گفتگو فرمانے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے. Tonight was the 29th, the night between Tuesday and Wednesday. Next day was Wednesday. Prophet sallallahu alayhi wa sallam apparently on that day he attended a funeral that took place in Jannat al-Baqi. When he returned back, he came home to Aisha radiallahu anha. As soon as Prophet sallallahu alayhi wa sallam entered the house, she started to complain over headache. وَرَسَا اُبْرَ مِنَ اللَّهُ مَا هَدَي میرا سر سر در کر رہا ہے. Prophet صلی اللہ علیہ وسلم he said وَاللَّهِ يَا عَيْشَا إِنِّي أَنَا وَاللَّهِ يَا عَيْشَا وَرَسَا خدا کی قسم يا عَيْشَا مجھے بھی درد سر ہے. I'm also suffering headache وَعَيْشَا. And he was not just making up, he was true, he was suffering from headache. یہاں سے آپ کی بیماری شروع ہوتی ہے. So they both started آپس میں تفریح کی باتیں میاں بیوی اگرچہ پروفٹ اور امتی ہیں لیکن at the end of the day they husband and wife as well. آپس میں دونوں نے ایک دوسرے سے تفریح فرمائی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَا ذُرُّكِ لَوْ مِتِّ قَبْلِ فَقُمْتُ عَلَيْكِ فَقَفَنْتُكِ وَصَلَّيْتُ عَلَيْكِ وَدَفَنْتُكِ. Well, why do you have to worry, Aisha? If you pass away before me, doesn't matter. I'll take over all your funeral services. I will shroud you. I will offer your salat with janaza. And I will make salat with janaza for you. I will bury you. What more do you want? Aisha radiallahu ta'ala anha, any woman would say at the time, she said, وَاللَّهِ إِنِّي لَأَحْتَسِبُ لَوْ كَانَ ذَلِكَ لَقَدْ خَلَوْتَ بِبَعْضِ نِسَائِكَ فِي بَيْتِي مِنْ آخِرِ النَّهَارِ. Yeah, I know what you would do as soon as you would have buried me on that day. Within the night time, you would have already been sleeping with my wife, with any other wife in my own house. جی, مجھے پتا ہے شام ہوگی نہیں اور اپنے میرے ہی کمرے کے اندر دوسری اپنی اہلیہ محترمہ سے آپ سب پاتی فرماؤ گے. فَضَحِكَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ. He laughed at this joke. Prophet sallallahu alayhi wa sallam was not comfortable anymore. But with his nine or more wives at the time, but his nine at the time, did not want to compromise with marital responsibility. And he decides to attend them all. He decides to continue spending his days and nights wherever their turn was. باری جاری رکھی. جو ذمہ داریاں ہیں گھریلو ان ذمہ داریوں کو نبھانا جاری رکھا اور یہی طے فرمایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باری جاری رکھی. جاتے رہے جب میمونہ رضی اللہ عنہ کی باری آئی who was one of the wives of our نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی طبیعت بہت زیادہ ناساز ہو گئی. اب یہاں آپ بستر پہ اب چلنے کی طاقت نہیں رہی. جب تک چلنے کی طاقت تھی باری باری ہر ایک کا حق ادا کیا. But all this time while she was going around he was uncomfortable because آپ کی اب جسمانی طاقت اتنی ساتھ نہیں دے رہی تھی. And he was now uncomfortable. So each time he wanted just to now be placed in one place only. He wanted only to be nursed and become hospitalized in one place rather than moving around. But then he did not want to do this without the consent of his wife. But because he was uncomfortable, he always was asking, Aina ana ghadan? Aina ana ghadan? Aina ana ghadan? Where am I going to be tomorrow? Where am I going to be tomorrow? He felt more comfortable in the house and apartment of Aisha. This was the first apartment here in Medina. Aisha after Khadija, who had already passed away now. Aisha is the wife who Prophet sallallahu alayhi wa sallam has spent the most time with. And therefore, normally in situations like this, you want to spend your time in a place where you're more comfortable, you spend more time there. As though this was his permanent residence. So, aapki khwahish ye thi ki bibi Aisha hi ke yahan main rahun. Baar baar poochte meri bari kab hai, wapas kahan hai, aaj kal kahan hu, kal kahan hu. پھر آخر میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں آپ تھے کہ بیمار آپ زیادہ ہوئے
تمام ازواج مطہرات کو آپ نے جمع کروایا، تمام اور فرحانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اجازت لے کر دی. Who's taking permission from who? Prophet of Allah, the best man out of the entire human race, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, in his final days, when he is so ill, and still he doesn't take his own decision that this is what I'm going to do, like it or leave it or don't pay. He takes his permission. I feel more comfortable, Aisha. With Aisha, if you are all happy to allow me to be hospitalized and to be looked after in one place only at her house, then this is what I wish, but I cannot go ahead without your consent. تمام ازواج مطہرات نے خوشی کا اظہار کروایا، حضور کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھا، حضور کے آرام کو اپنا آرام سمجھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں حضرت بی بی عائشہ کے یہاں آنے کی اجازت دی. Prophet sallallahu alayhi wa sallam had no strength to walk by himself. Although he had gone to the rest of the house for the past few days now, himself, but no more, he could come and return home at Aisha by himself. Abbas radiallahu anhu, Ali radiallahu anhu, who were very close family members, and his very close sahabas, of course, together, Abbas, his uncle, Ali radiallahu anhu, his son-in-law and cousin brother, were also there at the time. With the support of these two sahaba, Prophet sallallahu alayhi wa sallam returned to Hazrat Aisha wajjalahu taqultani bil ardh. He could not walk, he was dragging his feet along the ground, and he entered the apartment of the Aisha. He was wearing a headband, he had a severe headache. آپ کو آ کر گھر میں لکھایا گیا اور آپ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں آپ آرام فرمانے لگے. Even now though, although he said he was now helpless to go around to different wives, but still he was adamant to continue with leading his salah. نمازوں کی امامت جاری رکھنے کا آپ نے فیصلہ فرمایا. بی بی عائشہ کا گھر سب سے زیادہ مسجد کے قریب تھا، یہ بھی ایک وجہ تھی کہ میرے لیے نماز پڑھنے میں آسانی ہوئی. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے پردہ اٹھا کر یہی مسجد کے اندر داخل ہو جاتے تھے اور نماز پڑھاتے تھے. The last ayat to be revealed during those days. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. في that day when you shall all be returned to him. اس دن کو یاد کرو اور ڈرو جس دن تم سب نے جانا ہے. It's the last verse to be revealed. Days away from before Prophet صلی اللہ علیہ وسلم passed away. دن گزرتے گئے، بیماری بڑھتی گئی، بالآخر جمعرات کا دن ہے. It's now Thursday. During these days, whilst all the wives of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam was with Prophet sallallahu alayhi wa sallam, Bibi Fatima came. گھر میں داخل ہوئی. صحابہ فرماتے ہیں ایسی چال سے ہو بہو اللہ کے رسول کی چال. باپ بیٹی میں بھی کوئی اثر ہوتے ہیں، اثرات آتے ہیں، کچھ عادتیں آتی ہیں. بی بی فاطمہ کی چال ہو بہو حضور کی چال کہتے ہیں. اسی طرح چلتی ہوئی بی بی فاطمہ گھر میں آئی، گھر میں داخل ہوئی. جو ہی وہ داخل ہوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بکیم چھیدہ and he said مرحبا بی بنتی، ویلکم مائی ڈاٹر، ویلکم مائی ڈاٹر. ثم ادرساها عن یسارہ and he made her sit on her on his left side. Bibi Fatima bent down. Thodi der guzri, Prophet sallallahu alaihi wasallam started whispering to her. It was a secret between the two. Many people at the time, Aisha radiallahu ta'ala anha also wanted to know what was the secret between the two. She never wanted to reveal this.
She said, how can I reveal the secret of Nabi sallallahu alayhi wa sallam? Which Fatima radiallahu anhu later on, after the departure of Nabi sallallahu alayhi wa sallam, revealed the secret. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سرگوشی فرمائی اور مجھے یہ فرمایا کہ اے فاطمہ اس رمضان میں حضرت جبرائیل علیہ السلام انہو کان یعارض بالقرآن مرتا کل عام و جبرائیل علیہ السلام عارضنی بالقرآن کی حاضر عام کی مرتین ہر سال تو ایک ہی مرتبہ دور ہوتا تھا اس مرتبہ جبرائیل علیہ السلام نے آ کر میرے ساتھ دو دور قرآن کے فرمائے وَلَا أَرَانِي إِلَّا أَنْ قَرِبْ تَرَبَ أَجَلِي اس سے میں یہ محسوس کرتا ہوں اے فاطمہ کہ اب میرا وقت قریب آ چکا ہے Can you imagine the blow? کیا تکلیف کیا اثر ہوا ہوگا جو یہ سنا بی بی فاطمہ بے ساختہ رونے لگی ہیں جب رونے کا رونا دیکھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے فضائل بھی یاد آئے تو دوبارہ سرگوشی and he started to whisper to her again and he said why are you worried of Fatima وَإِنَّكِ أَوَّلُ أَهْلِ لُحُقَ بِي you will be the first person to meet me after my departure you won't have to suffer for too long زیادہ دکھ اٹھانا نہیں پڑے گا تم میرے گھر والوں کے اندر سب سے پہلے مجھ سے ملنے والی ہو اَمَا تَرْضِينَ أَن تَكُونِ سیدتا نسائے اہل جنہ اول قیامہ او فاطمہ do you not wish to be counted amongst the leader of all the women in jannah and she now started smiling کہ چلو ملاقات تو کچھ عرصے کے بعد جلدی ہی ہو جائے گی لیکن اگر اللہ تعالیٰ جیسے نبی کو سردار بنائے اگر اس نے بیٹی نے اپنے باپ اپنے نبی باپ کی باتیں سن سن کر اور اس پر عمل پیرا ہو کر اگر وہ مقام حاصل کیا کہ عورتوں میں وہ سردار ہو تو یہ میرے لیے بہت بڑی سعادت ہے اس پر خوش ہوئی It was now Thursday the 8th of Rabi al-Awwal During the morning I was Prophet sallallahu alayhi wa sallam to the sahaba who were around him He said اُتِئِتُونِ بِكَتِفٍ أَكْتُمُ لَكُمْ كِتَابَ اللَّهَ تَضِلُّ وَعْدَهُ وَبَدَا میرے لئے کوئی چوری تکری کوئی ہٹی لے آؤ get me something to write on a white bowl something like that this is what they used to use in those days کوئی چوری تکری ہٹی میرے لئے لے آؤ میں کچھ تحریر ایسی لکھ دوں کہ جس پر اگر تم عمل کرو گے تو کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے you will not stray for as long as you abide with that will that I will write for you صحابہ کا مجمع بیٹھا تھا حضور کی حالت اتنی ٹھیک نہیں تھی شاید حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لکھوانا مشکل ہو درد اور تکلیف اس قدر تھی اس لیے صحابہ کے درمیان آپس میں الگ الگ رائے سامنے آنے لگی حضرت عمر فرمانے لگے حضور کو کیوں تکلیف دیتے ہو مجھے پتا ہے حضور وہی بات لکھنے والے ہیں جو قرآن میں ہے اور کیا لکھنا ہے so just read it کچھ صحابہ کہنے لگے نہیں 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 کوئی وصیت ہے لکھو لو لکھ لو حفتان کی چیز ہے and they started debating with one another Prophet صلی اللہ علیہ وسلم now started to feel uncomfortable بخار ہے شدید تکلیف اور پریشانی ہے اور یہاں بات یہاں کی یہاں اور یہاں کی یہاں ہو رہی ہے at the end of the day they were human beings it was a very emotional and sensitive time as well So again, difference of opinion is quite understandable and practical. So Prophet sallallahu alayhi wa sallam became a bit frustrated. And he said, Da'uni, leave me alone. Leave me alone. Kumu anni, you may now leave. And he asked the sahaba to leave. Later during the day, Prophet sallallahu alayhi wa sallam asked the women in the house, He said, حَرِقُوا عَلَيَّا مِن سَبْعِ قِرَبٍ مِّنْ عَبَارٍ شَتَّى میرے لئے سات الگ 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 کنوں سے سات الگ الگ مشکیزوں کے اندر میرے لئے پانی لیا اور اس سے مجھے غسل دو لَعَلِّ آخَدُوا إِلَى النَّاسِ
I would like to go to the masjid and give the final khutbah. Chunanche, alag-alag from seven different wells, water was collected. In seven different small skin bags, the water was brought. Prophet sallallahu alayhi wa sallam was bathed in seven different waters. یہ آپ نے علاج اور معالجے کے طور پر کہ الگ الگ پانی الگ الگ زمین کی کشش کا پانی الگ الگ اس کے اثرات بخار کے دور کرنے میں مؤثر ہو آپ نے غسل کیا غسل دینے کے بعد آپ دو صحابی کے سہارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے اگر یہ فوز عباس رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ آپ نے نماز پڑھائی نماز پڑھانے کے بعد آپ نے خطبہ دیا خطبے میں آپ نے سب سے پہلے شہداء احد کے لیے دعائیں مغفرت فرمائی He prays the martyrs of احد and made dua for their forgiveness and then he started to talk about the fazail of the sahaba the virtues of ansar کہ انصار یہ ایسے لوگ کہ جنہوں نے کیا کچھ بھی دیا ایسا کون کر سکتا تھا کہ مال بھی دے دیتا جان بھی دے دیتا اگر یہ ہے کہ حتیٰ کہ اگر کسی کو نکاح کی ضرورت تھی تو اپنی بیٹیاں بیٹیاں نکال کے دیں اور ان کے نکاح میں دیں کہ ان کی کوئی ضرورت ایسی نہ ہو جو ہماری ضرورت سے مختلف ہو ہماری کہاں جتنی ضرورت پوری ہو رہی ہے انہی کی بھی ضرورت پوری محسوس ہو تاریخ کے اندر مہاجرین کے ساتھ ایسا سلوک انصار نے کبھی نہیں کیا پاکستان میں مہاجرین اور انصار ہیں نام ہی ہیں لیکن وہ لڑائیاں ہی ہیں تو اللہ کے رسول نے انصار کے مناقب بیان کیے کہ یہ مٹھی پر جماعت جس کٹھن وقت کے اندر جو حصہ ہم نے جو قربانیاں دی ہیں اس کو آپ نے اپریشیٹ کیا یعنی اپریشیٹ دی کنٹریبیوشن اس کے بعد آپ نے فرمایا ان عبدا من عباد اللہ خیره الله ما بين الدنيا وبين ما عند الله فاختار ما عند الله اللہ نے اللہ کے رسول نے بول مولا کیا فرمایا کہ اللہ کے بندوں میں سے ایک بندے کو اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا کہ چاہے اس دنیا میں رہے نہ رہے تو اس بندے نے یہی فیصلہ کیا کہ اسے دنیا میں نہیں رہنا بول بول بات ایسی تھی جو ہر ایک کی سمجھ میں نہ آ سکی یہ وہی سمجھ سکتا تھا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پہلے دن سے ابھی تک رہا ہو جو مزاج شناس ہو چنانچہ حضرت ابو بکر سے زیادہ بہتر کون مزاج شناس ہو سکتا تھا فوراً بات سمجھ لی فبقا ابو بکر دھارے مار کر رونے لگے Some people started to make Why is this woman crying for? Pakistan Sallam is just talking about someone. What's wrong with it? بعد میں صحابہ فرماتے ہیں کہ ہمیں جب اللہ کے رسول نے یہ فرمایا تو ابو بکر خوب رونے لگے اور یہ فرمایا نفریق یا رسول اللہ بی آبائنا و امہاتنا و انفسنا و اموالنا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر ہمارے ہزاروں ماں باپ قربان ہماری مائیں آپ پر قربان ہماری جانیں آپ پر قربان ہمارا مال آپ پہ قربان اور دھارے مار کے رونے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حضرت ابو بکر کے مناقب فضائل ورچوز بنائے بیان کیے His contribution of Abu Bakr and directly or indirectly even directly he indicated about Abu Bakr being his successor اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان فرمایا اللہ اکبر جو مار کھاتے کھاتے آج یہاں کھڑا ہے منبر پر آتی جلوے میں This is the last من كنت جلدت له ظهرا فهذا ظهري ظهري فليستفد منه جس کو میں نے مارا ہو میں اعلان کرتا ہوں جس کو میں نے مارا ہو انگلی اٹھائی ہو ہاتھ اٹھایا ہو جس کے پشت کو میں نے ننگا کر کے مارا ہو تو میں اعلان کرتا ہوں کہ یہ ہے میرا جسم وہ آگے آ جائے اور مجھ سے انتقام لے لے ومن كنت شتمت له عرضا فهذا عرضي فليستفد منه اور ہاتھ سے تو دور کی بات
اگر مجھ سے زبان سے بھی اگر کسی کو تکلیف پہنچی ہو, کسی کو گالی دیا ہو, کسی کی میں نے کسی کی عزت پر حملہ کیا ہو, تو میر محمد کی عزت بھی سامنے ہے اس بھرے مدنے کے اندر, وہ میری آ کر عزت بھی لے سکتا ہے اور واپس مجھے وہی اسی طرح انتقام لے سکتا ہے. تو مار مار کھا کے یہاں آیا ہے جس نے خود کے جسم کو اور دین کو ننگا کر کے مروا کے اس امت کو کھڑا کیا, صحیح ہے یا نہیں؟ جس نے اس امت کو کھڑا کرنے والی مار کھا کھا کر یہ بات آج کہتا ہے کہ یہ میری پشت تمہارے انتقام کے لیے حاضر, ایسا نمونہ دیکھا یہ کون بیان کر رہا ہے؟ یہ آخری خطبہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد حجرے میں تشریف لے گئے. ممبر تو وہی رہا, اس ممبر پر کھڑے ہونے والے بہت آئے, but never as this greatest speaker of ever in the history of mankind Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم. بہت سے مقرر آئے, خلیفہ آئے, بادشاہ آئے, ملوک آئے, لیکن اس جیسا کبھی پھر کوئی مقرر وہاں نہیں آیا. Huzur, the member became now yatim of cutting the way from this great speaker ever. یہ جمعرات کا دن تھا, تقریر ہو گئی, آخری خطبہ ہو گیا, اللہ کے رسول حجرے میں تشریف لے گئے. مغرب کی نماز کا وقت ہوا تو آپ دوبارہ مغرب کی نماز میں تشریف لائے, مغرب کی نماز آپ نے پڑھائی. والمرسلات عرفا فالعاصفات عطفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا. پوری سورت مغرب کی نماز میں آپ نے تلاوت فرمائی. اس کے بعد آپ حجرے میں تشریف لے گئے. یہ آخری نماز تھی جو اللہ کے رسول نے پڑھائی, صحابہ نے آپ کے پیچھے پڑھی. اس کے بعد مصلی بھی اب مسجد نبوی کا مصلی بھی اس امام الامام سے, امام الائمہ کی امامت سے یہ مصلی بھی اب محروم رہ جاتا ہے. پہلے چند گھڑی گھنٹے پہلے ممبر محروم رہا, اب یہ مصلی محروم رہ جاتا ہے. عشاء کی نماز کا وقت ہوا کہ حالت آپ کی اس طرح خراب ہے کہ آپ پر بار بار بے ہوشی تاری ہے, انسپورنگ انکونشیس اوور اینڈ اوور اگین. Every few minutes he becomes conscious, he wakes up, he realizes the people around him and he falls unconscious again. Bukhari is qadar shadeed. Jab aankh khuli to aapne pucha ab khabar kis salah, namaz ka waqt ho gaya. Ghar walon ne bataya naam, farmaya asal nas ka log namaz pad chuke isha ki. La hum yantazirunak, aapke intezar mein بیٹھے ہوئے ہیں. آپ نے فرمایا اچھا مجھے غسل ذرا غسل کروا دو. دعو لی مان فی مقدب, کسی لگن تلاگرے میں میرا پانی تیار کر دو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل فرمایا, ہلکا پھلکا غسل فرمانے کے بعد دوبارہ ہی بہت گئی تو کمل ہی سنا اب ہی بہت گئی ہی پہ ان کانشس اگین اگین آن کھلی اصل الناس لا تم ننتظرونک, آپ کے انتظار میں بیٹھے ہیں. پھر آپ نے کہا پھر مجھے پانی سے وضو غسل کروا دو. پھر آپ نے تیاری فرمائی, تین بار آپ نے اس طرح ہلکا پھلکا غسل کیا, تین بار مشقت اٹھا کر آپ نے آنے کی ہمت فرمائی, تینوں دفعہ بے ہوش ہو جاتے ہیں. بالآخر تیسری بار کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مروا ابا بکر ان یصلی بالناس, جاؤ پھر ابو بکر سے کہہ دو کہ لوگوں کی نماز پڑھا دے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ میں نے کہا انہ رجل رقیق القلب, انہ رجل اسیف لا یستطیع ان یقوم مقامک. او پروفیٹ آف اللہ, حضرت ابو بکر is very soft hearted person, he won't be able to make it on your place in imamah, he won't be able to recite the Quran, he won't be able to lead. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی فرمایا مروا ابا بکر ان یصلی بالناس, آپ ابو بکر کی نماز
and he fell unconscious again. Again he woke up and he said, Namaz has been done. He said, no. He said, Muru Abu Bakr and Yusalliya bin Nas. But Aisha radiallahu anha, who was the daughter of Abu Bakr, did not want Abu Bakr to leave the salah. And therefore she delayed the matter for a while. Now Prophet sallallahu alayhi wa sallam became a bit upset and angry. He said, I said, ask Abu Bakr to leave the salah. Yusuf alayhi salatu wa salam ke zamane ke aurton ki tarah kyun sit kar rahi ho? اب پیغام پہنچنا تھا حضرت ابو بکر کو پیغام ملا نماز پڑھاؤ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر سے فرمایا عمر قم فصلی بالناس آپ نماز پڑھاؤ عمر عمر رضی اللہ تعالی عنہ عمر نے فرمایا انت احق بذلك آپ زیادہ حقدار ہیں آپ نماز پڑھاؤ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ عشاء کی نماز پڑھانے کے لیے دس از آن تھرسڈے نائٹ عشاء کی نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہوئے نماز پڑھانا ہی تھا وہاں جگہ پر کھڑا ہونا تھا کہ ان کی چیزیں نکل گئی How could he see the Prophet of Allah, his partner, his friend, in Dar Hujra? He can listen Abu Bakr and he should be in his place? Never! کہتے ہیں ابو بکر رضی اللہ عنہ کی چیزیں نکل گئی جب لوگوں نے بھی سنا کہ ابو بکر نماز کے لیے کھڑے ہوئے ہیں لوگوں کی چیخیں نکل گئی What? کہ علیہ السلام is not leading the salat چیخیں نکل گئی اندر فاطمہ بیٹھی ہیں فاطمہ یہ چیخیں کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ چیخیں مار کے رو رہے ہیں اس لیے کہ آپ کی جگہ پر ابو بکر نماز پڑھا رہے ہیں آپ کی کمی محسوس کرنا انہوں نے شروع کر دیا ہے نماز کسی طرح پوری ہوئی دوسرے دن جمعہ تھا فجر ابو بکر نے پڑھائی جمعہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے پڑھایا عصر مغرب عشاء It was now Saturday دسویں ربیع الاول ہے Day is Saturday Prophet صلی اللہ علیہ وسلم اب ظہر time is feeling a little better So he decides to come and at least join the congregation چنانچہ دو آدمی کے سہارے حضرت ابو بریرہ حضرت بریرہ رضی اللہ عنہ اور شاید حضرت عباس و حضرت علی ہو دوسرے ایک صحابی کے سہارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ اٹھایا اٹھوایا اور آپ اندر میں تشریف لانے لگے بیکاز ہز ہجرا واز کمنگ فرام دی قبلہ سائیڈ ابو بکر کڈ سی ہم امیڈیٹلی اینڈ ہی کڈ بی دی فرسٹ پرسن ٹو سی ہم جو ہی حضرت اللہ کے رسول پر نظر پڑی حضرت ابو بکر پیچھے ہٹنے لگے آپ نے اشارہ فرمایا کہ نہیں اپنی جگہ پر کھڑے رہو اس سے کل ہی تو سٹے ہیز پلیس And the two sahaba who were supporting him to bring him to the masjid, he asked them to make him sit next to the Abu Bakr رضی اللہ عنہ on his left side. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر کے پاس تشریف فرما ہوئے آپ بیٹھ کر نماز پڑھنے لگے حضرت ابو بکر اور صحابہ پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے تھے بہت تفصیل ہے کہ حضور نے پڑھائی یا حضرت ابو بکر نے پڑھائی وغیرہ یہ سب کوئی اتنی ضروری بات نہیں عشاء کی ظہر کی نماز ہو گئی پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں تشریف لے گئے اب زیادہ تکلیف آپ کو بہت زیادہ بخار آپ کا بڑھ گیا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ all this time she was nursing our Prophet صلی اللہ علیہ وسلم جس طریقے پر اللہ کے رسول اپنی زندگی کی زندگی میں معوذتین پڑھتے قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس اور پڑھنے کے بعد اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ پر دم کرتے تھے اسی طریقے پر حضرت عائشہ پڑھ پڑھ کر آپ پر پھونک مارتی تھی اور آپ ہی کے ہاتھ کو آپ کے جسم پر پھیرتی تھی کہ زیادہ برکت نصیب ہو اور اس کے صدقے آپ کو اچھا ہو اور یہ دعا پڑھتی اللہم اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافی لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما پڑھ پڑھ کے یہ دعائیں کرتی تھی اور آپ کے ہاتھ پر ہاتھ پھیرتی تھی آپ کے دست مبارک سے خود جسم پر ہاتھ پھیرتی تھی اللہ حضرت عائشہ فرماتی ہے ما رأیت احدا اشد وجعا من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ
کہ جتنی تکلیف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے محسوس ہوتی ہوئی دیکھی اتنی تکلیف میں نے زندگی بھر میں کسی کو اتنی تکلیف کے اندر میں نے نہیں دیکھا. حضرت عبداللہ ابن مسعود آئے گھر میں عیادت کے لیے, اور عیادت کے لیے جب آئے اور انہوں نے آ کر آپ کا تو ہاتھ پکڑا, فرمایا یا رسول اللہ انک لتعوک لتعوک واکن شدیدہ, آپ کو تو بہت سخت بخار ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا انی لا اعکو کما یعک الرجلان منکم, مجھے بخار اتنا ہوتا ہے جتنا تم میں سے دو آدمیوں کو بخار ہوتا ہے. My temperature and fever is twice as worse as yourself. So Abdullah ibn Masood said, O Prophet of Allah, is it because your reward is also twice as much? He goes, yes, that's true, because our reward in ibadah is also twice as much. Abu Sa'id Khudri radiallahu anhu, وہ عیادت کے لیے تشریف لائے, انہوں نے آپ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا اور فوراً بتا دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے جسم پر تو ہاتھ بھی نہیں رکھا جا سکتا, آپ کو تو بہت سخت بخار ہے. آپ نے فرمایا انا معشر الانبیاء یضاعف یضاعف لنا البلاء کما یضاعف لنا الاجر, ہم انبیاء کو جس طریقے پر ہمارا اجر دگنا اسی طریقے پر ہماری بیماریوں کی سختی بھی اللہ تعالیٰ دگنی دیتا ہے. اور آپ نے فرمایا ایسے انبیاء گزرے ہیں کہ کچمل اور پسو کی وجہ سے اور ایسے چھوٹے انسیکٹ کی وجہ سے انبیاء کی جان بھی شہید ہوئی ہیں. اور آپ نے فرمایا عجیب عجیب بلائے انبیاء پر اور ایسے لوگوں پر آئی ہے. پھر آپ نے فرمایا لیکن ایسے لوگ تکلیفوں کے اندر بھی اس طرح خوش رہتے تھے جس طریقے پر آپ لوگ خوشیوں میں خوش رہتے ہو. اسی سیٹرڈے کو آن دا 10th آف ربیع الاول 3 days away from the departure of our نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جبرائیل علیہ السلام comes along to attend him. بیمار پرسی کے لیے عیادت کے لیے جبرائیل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ قد ارسلنی الیک تکریما لک وتشریفا لک خاصة لک یسألک عما هو اعلم به من نقول کیف تجدک, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اللہ نے بھیجا ہے اور مجھے اللہ نے اس لیے بھیجا ہے آپ کے اکرام میں بھیجا ہے. اللہ has sent me in honor, out of honor for you, out of respect for you, Allah has sent me exclusively for you in this condition. خاص مجھے آپ کی عیادت کے لیے بھیجا ہے اور اللہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ کی حالت کیسی ہے. And he says also اللہ تعالیٰ کو جتنا آپ کو پتا نہیں ہے اتنا آپ کے بارے میں اللہ کو زیادہ پتا ہے, لیکن آپ کے اکرام میں آپ سے سوال کیا جا رہا ہے کہ آپ کی حالت کیسی ہے. آپ نے فرمایا اجدنی یا جبریل مغموما واجدنی یا جبریل مکروبا, اے جبریل کیا بتاؤں, مجھے غم بھی ہے, مجھے تکلیف بھی لاحق ہے, تکلیف تو بیماری کی مجھے لاحق ہے, لیکن غم مجھے اس امت کو چھوڑنے کا ہے کہ آئندہ اس امت کا کیا بنے گا, غم اس کا ہے. عیادت کر کے جبرائیل علیہ السلام تشریف لے گئے, حجرہ بھرا ہے لوگوں سے, گھر کے لوگوں سے حجرہ بھرا ہے. پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ٹرسٹ دی فیملی ممبرز اینڈ ہی سیڈ حیاکم اللہ حفظکم اللہ سلمکم اللہ نفعکم اللہ ہداکم اللہ اوصیکم بتقوی اللہ, اللہ تمہیں سلامت رکھے, اللہ تمہیں اپنی حفاظت میں رکھے, اللہ تمہیں ہدایت کے ساتھ رکھے, تمہیں تقوی طہارت کے ساتھ اللہ رکھے, میں تمہیں تقوی کی وصیت کرتا ہوں. And I also ask you on stress that you will not be arrogant in this world. اپنے گھر والوں کو کہ arrogant نہیں بننا, بڑائی کبر تکبر یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں, ان سے بچتے رہنا ہے. پھر آپ نے دو آیتوں کا سہارا لیا, آپ نے فرمایا تلک الدار الآخرۃ نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین, یہ آخرت ہم نے ان لوگوں کے لیے رکھی ہے who are not corrupt in the world, who are not arrogant and cruel in the world. For such people is the آخرت and the جنہ. اور آپ نے دوسری آیت یہ پڑھی الیس فی جہنم مثوی
للمتكبرين، يا متكبرون کا ٹھکانہ جہنم نہیں ہے. تکبر نہیں کرنا، بڑائی نہیں کرنا، ایروگن نہیں بننا، اور تقوی کی تمہیں وصیت کرتا ہوں. عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں ایسی کچھ اس طرح کی باتیں سن کر اب ہمیں ڈر ہونے لگا کہ کیا ہو رہا ہے. تو اب اگر اللہ کی روح قبض گر ہو گئی اللہ کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم، تو کچھ مراحل اب کس طرح ہم کریں گے؟ We've never seen the death of a prophet in front of our eyes in our lifetime. We've never handled a funeral service. So although these questions were very sensitive, very emotional, but the family members had no choice other than inevitably to ask him. So we asked Prophet sallallahu alayhi wa sallam, مَتَا عَجَلُكْ يَا رَسُولَ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کا وقت قریب آ گیا ہے؟ Is this your final time, your final moment of Prophet of Allah? He said, the Nanfiraq, the time has come very near. Abdullah ibn Mas'ud says, we sahab, the family members, we asked, فَمَنْ يَغْتَسِلُكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، O Prophet of Allah, who's going to bathe you, آپ کو غسل کون دے گا؟ بتا دیتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا رجال و اہلی الادنا فالادنا، میرے گھر کے مرد حضرات مجھے غسل دیں گے. ففیما نکفرک یا رسول اللہ، اے اللہ کن کپڑوں میں آپ کو کفن دیا جائے؟ آپ نے فرمایا فی ثیابہ ھذا ان شئتم، اگر چاہو تو مجھے اسی پہنے ہوئے کپڑوں کفن دے دینا. انہی پہنے ہوئے کپڑوں میں مجھے کفن دے کفن کر دینا، اور اگر تمہاری مرضی ہو وَإِن شِئْتُمْ فِي ثِيَابِ مِصْر اَوْ فِي حُلَّةِ يَمَانِيَةِ or in Egyptian cotton sheets or in Yemeni cotton sheets you may shroud me. عبداللہ ابن مسعود فرماتا ہے کہ next question, you are now becoming very emotional, and we said فَمَنْ يُصَلِّ عَلَيْكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ O Prophet of Allah, آپ کی نماز جنازہ کون پڑھائے گا؟ عبداللہ ابن مسعود فرماتا ہے کہ جب ہم نے یہ سوال کیا تو سوال کرتے کرتے ہم بھی روئے، اللہ کے رسول بھی رونے لگے. اب بات آئی ہے نماز جنازہ کی. کس کی نماز جنازہ؟ اللہ کے رسول کی نماز جنازہ. آپ بھی خوب روئے، کمرہ بھرا مجمع تو تھا، وہ بھی رونے لگا. اس کے بعد آپ نے فرمایا مثلاً رحمکم اللہ جزاکم اللہ عن نبیکم خیرا، اللہ تعالیٰ تم پہ رحم فرمائے، مجھ نبی کی طرف سے اللہ ہی تمہیں جزائے خیر عطا فرمائے. اذا انتم غسلتمونی وکفنتمونی دعونی علی سریری ہذا علی شفر قبری فی بیتی ہذا، جب مجھے تم غسل دے چکو، جب مجھے تم کفنا چکو، اس کے بعد مجھے اسی بسترے کے اوپر لٹا کر میرے بسترے کو قبر کے کنارے پر رکھ دینا. جب میرا جنازہ تیار ہو جائے اور قبر کے سامنے تم رکھ دو، تم مخرجو عنی ساعتن، تھوڑی دیر کے لیے پھر مجھے اس کمرے سے باہر آپ لوگ نکل جانا اور مجھے تنہا اس کمرے میں چھوڑ دینا. فَأَوَّلُ مَنْ يُصَلِّ عَلَيَّ حَبِيبِي وَخَلِيلِي جِبْرِيلَ عَلَيْهِ السَّلَامِ، because the first person who will want to offer my salat to janaza will be Jibreel عَلَيْهِ السَّلَامِ. ثم ميكائيل ثم اسرافيل ثم ملك الموت مع جنود من الملائكة اجمعين، اس کے بعد ميكائيل آ کر پڑھیں گے، اسرافیل علیہ السلام آ کر پڑھیں گے، اسرائیل علیہ السلام ملک الموت آ کر پڑھیں گے میری نماز جنازہ، اور ان کے ساتھ تمام کے تمام فرشتوں کی جماعت ہوگی. اتنی دیر کے لیے آپ اب میرا جنازہ قبر کے سامنے رکھ کر قبرے سے دور رہنا. ثم ادخلوا علي فوجا فوجا الرجال ثم النساء ثم الصبيان، اس کے بعد آپ لوگ جماعت در جماعت جتنے کمرے میں سما سکو، پہلے مرد آ کر میری نماز جنازہ پڑھیں گے، اس کے بعد عورتیں، اس کے بعد بچے ادا کریں گے. پھر آپ نے فرمایا اقرأوا بالسلام على من غاب من اصحابي، اس وقت میرے صحابہ میں سے جتنے غائب ہیں ان تک سب کو میرا سلام پہنچا دینا. کنوے مائی سلام ٹو آل مائی صحابہ ہو آر
of the oppression. وَقْرَأُوا السَّلَامَ عَلَى مَنْ يَتْبَعُنِي عَلَى مَنْ يَبْقَى عَلَى دِينِي مِنْ يَوْمِ هَذَا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ اور آج سے لے کر قیامت تک جتنے میرے دین پر چلیں گے میری طرف سے ان سب کو سلام کہنا وَعَلَيْكُمُ السَّلَامِ يَا رَسُولَ اللَّهِ وَعَلَيْكَ السَّلَامِ يَا حَبِيبَ اللَّهِ وَعَلَيْكَ السَّلَامِ يَا خَيْرَ خَلْقِ اللَّهِ یہ تو آپس میں گھر کے لوگوں میں تجہیز تکفین تدفین کی باتیں ہو گئی سیٹرڈے کا دن ختم ہوا سنڈے کا دن تھا This is now the 11th of Rabiul Awwal. Second day again, Jibreel alayhi salatu wa salam comes along. Bima Kursi farmate hai. Wohi al-alfaz. Inna Allah arsalani ilayk. Takriban lak wa tashrifan lak. Khasatan lak. Yas'aluka amma huwa a'lamu bihi min. Yaqul kayfa tajiduk. Allah ne mujhe bheda hai. Aapke ikram ne bheda hai. Aapki khabar giri ke liye mujhe bheda hai. آپ کس طرح محسوس فرما رہے ہو اجدنی یا جبریل مغموماً واجدنی یا جبریل مکروباً غم ہے تکلیف بھی ہے جبریل عیادت کر کے طاقت دوبارہ جبرائیل علیہ السلام تشریف لے گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے What was the total assets of the house in currency 7 اشرفیاں Not even 7 pounds. The total wealth, legacy, assets, you name it. Kul Nabi ki jaidad. Is waqt kitni hai? 7 ashrafiyan. 7 ashrafon ke baare mein Allah ke Rasool sallallahu alaihi wasallam Nabi Mohammad Makbuzah ne asar ke baad abhi bhi hadithe padhi. 7 ashraf kya hai? And he is again falling unconscious over and over again. Today on just a day before, he asked his conscience, he said, Aisha, get rid of those 7 ashrafiya. Spend them in the path of Allah, give them away in sadaqa. Hazrat Aisha, how can she do it? She's too engrossed in this khidmat of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. She decided maybe at a later stage I'll do it, I'll ask somebody else to do it, and she ignored. Again, Prophet sallallahu alayhi wa sallam wakes up. Aisha, what have you done with those 7 ashrafiya? Oh, Prophet of Allah, not yet, but I will do it very soon. Do-teen martaba isi tarah hua. Teesri martaba Allah ke Rasul ne pucha, kahan hai wo ashrafiya? Ab tak nahi khairat ki. Lao ashrafiya lao. Hazrat Ali ko bulaya, phir Hazrat Ali aao. Jaakar farz karao. On that final day before he passed away, 7 ashrafiya in currency, in money, whatever it was, all given away in sadaqa. There is not a single penny in the house. Ghar mein hathiyar ke, there were some weapons. It was a tradition to keep weapons for rightful uses though. Hathiyar ke to Allah ke Rasul ne ghar walon mein taqseem kar diye, sahaba mein taqseem kar diye, kisi ko hathiyar de diya, kisi ko tohfa de diya. It is now Sunday night. گھر اتنا مال و جائیداد سے اتنا پاک صاف ہے کہ آج رات کو تیل جگا تیل جلانے کے لیے دیا اور تیل نہیں ہے آخری رات مدینہ کی رات اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیب نہیں ہوگی آج آخری رات ہے اور خیر الانام خیر الرسل اماموں کا امام اس دنیا سے رخصت ہو رہا ہے اور حالت یہ ہے کہ گھر میں دیا جلانے کے لیے تیل نہیں ہے رات کو حضرت عائشہ کسی مہا پڑوسی کے پاس جاتی ہیں اور کہتی ہیں کہ گھر کے اندر اللہ کے رسول کی طبیعت بہت ہی خراب ہے ممکن ہے کہ آخری وقت ہو تھوڑا ذرا تیل اس کے اندر ڈال دو سو آئی کن لائٹ دا لانٹرن پڑوس سے تیل منگوایا جاتا ہے اور اس سے دلا جلایا جاتا ہے اور اس طریقے پر لیکن میں کہتا ہوں کہ وہ اندھیرا تھا جہاں حضور ہی موجود تھے وہاں اندھیرا اندھیرا نہیں ہوتا رات گزر گئی
مرنے کا دن ہے، پیر کا دن ہے، منڈے 12 ربیع الاول، فجر کی نماز ہو رہی ہے، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نماز پڑھا رہے ہیں، حضور کو خواہش ہوئی کہ میں ذرا دیکھ لوں آخری نظر، آخری دیدار، اس مٹھی بھر جمع کیا آخری دیدار کر لوں. آپ نے پردہ اٹھایا، کتنی ہمت تھی، آپ نے پردہ اٹھایا، درمیان میں پردہ ہی تھا مسجد اور حجرے کے درمیان، پردہ اٹھایا اور آپ نے دیکھا مجمع فجر کی نماز میں خشوع خضوع کے ساتھ لگا ہوا ہے، فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ہو رہی ہے، ہزاروں کا مجمع لگا ہے، کوئی فارسی ہے، کوئی کالا بلال ہے، تو کوئی کہاں کا ہے، تو کوئی کہاں کا ہے، شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اللہ کی حمد و ثنا صبح سویرے بیان کر رہے ہیں. یہ مجمع اور یہ ماحول دیکھ کر اللہ کے رسول کو انتہائی خوشی ہوئی اور یہ آخری دیدار فرمایا اور آپ کے چہرے پر خوشی کے آثار نمایاں ہوئے اور آپ یہ منظر دیکھ کر خوش ہوئے. جب آپ نے جو پردہ وہاں قبلے کے آگے طرف سے اٹھایا ہے، حضرت ابو بکر کی نظر پڑی، صحابہ کی نظر پڑی، سب نہ صحابہ کی نظر پڑی، تو دیکھا کہ چہرہ ایسا بارونق کہ ورقۃ مصحف جیسا صاف شفاف، قرآن کا ایک ورق ہو، قرآن کا ورق ہی تو تھا، چلتا پھرتا قرآن کا ورق تھا. اللہ کے رسول نے آخری وہ نظر فرمائی، صحابہ حضرت ابو بکر پیچھے ہٹنے لگے کہ آپ بھی تشریف لے آئے اور نماز پڑھائیں، آپ نے وہیں سے اشارہ کر دیا اتنی ہمت نہیں ہے وہاں تک نہ آنے کی نہ نماز پڑھانے کی، وہیں سے آپ نے اشارہ فرمایا کہ بس نماز جاری رکھو. چنانچہ پردہ آپ نے دوبارہ رکھ دیا، لیکن آپ کی مسجد میں جا کر جماعت کے ساتھ نماز پڑھانے کی ہمت نہ ہوئی. اس دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ حالت صبح سویرے کچھ بہتر دیکھتے ہوئے، حضرت ابو بکر نے یہ طے کیا کہ میں کچھ اپنی بیوی کی خبر گیری کئی دنوں سے اس مصروفیت کی وجہ سے نہیں لی گئی ہے، تو مدینہ سے دور دوسری بیوی رہتی تھی، شاید نام بنت خولہ کچھ ہے، کہ میں وہاں تشریف لے جاؤں، حضور کی اجازت کے ساتھ وہاں تشریف لے گئے آوالی میں، آج بھی آوالی نام سے وہ جگہ ہے، وہاں تشریف لے گئے، صبح کا وقت ہے، آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے لوگوں کے درمیان فرما رہے ہیں، لعنت اللہ علی القاتل، قاتل اللہ اليہود والنصارہ، اتخذوا قبور انبیائهم مساجد، لعنت ہو یہود و نصارہ پر کہ انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو آئیڈلز بنا لیا، عبادت گاہیں بنا لی. مے اللہ ترف یا فرم دیم فار میکنگ دیئر قبر ان دی قبر ان دی گریو اف دیئر پروفیٹ آئیڈلز، ڈو ناٹ ڈو دیٹ. جانے سے پہلے آپ نے اپنے قبر کے متعلق حکم فرمایا، میری قبر کا کیا حق ہوگا، کیا کر سکو گے، کیا کر نہیں سکو گے. تکلیف اس دن بھی زیادہ تھی، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کی تکلیف کو دیکھ کر رونے لگی اور فرمایا، واہ کر واہ ابا ذا، میرے ابا کو کتنی تکلیف ہو رہی ہے. حضرت فاطمہ کی یہ بات سن کر اللہ کے رسول نے فرمایا، یا فاطمہ لا کروا علی ابی کا بعد اليوم، اے فاطمہ گھبراؤ نہیں، آج کے بعد تیرے باپ پر کوئی تکلیف آنے والی نہیں ہے، تکلیف کا آج خاتمہ ہو رہا ہے. انہو قد حضر من ابی ما لیس بتارک منہ احدا الموافاۃ یوم القیامہ، اس وقت تیرے ابا کو صرف یہ تکلیف ہے حساب کتاب کی اور قیامت کے دن کھڑے ہونے کی، جو ہر ایک کو یہ تکلیف آنے والی ہے، اس کے بعد کوئی تکلیف نہیں ہے. وہ آخری صحابہ کا دیدار تھا، حضور کو خوشی اس بات کی ہوئی. ایک دن وہ تھا جہاں میں لا الہ الا اللہ کہتا یا جہاں جو کہتا وہاں سے گالیاں پڑتی، وہاں سے دھکے دیے جاتے، لہو لہان کیا جاتا، کیسے در بدر گھوما، کیسے کہاں سے کہاں ہجرتیں کی، کیسے کیسی سازشیں کی جاتی تھی،
कैसे कैसे भगाया गया यहाँ मदीना के अंदर 10 साल भी यहाँ आने के बाद भी चैन से सांस लेने न दिया लड़ाई पर लड़ाई कैसे कैसे किस तरह लड़ाई के मैदानों के अंदर दमदार मुबारक शहीद करने पड़े हैं दाग तोड़वाए गए क्या क्या कुर्बानी देनी पड़ी क्या क्या शिया अभी तारीख के अंदर मेरे घर वालों के साथ बीवी बच्चों के साथ हमें कैद किया गया कैसे एक बच्चे बच्चे को भूखा सताया गया प्यासा सताया गया बच्चे बिलबिला उठते थे आपको वो मंजर भी याद आया होगा इसके बाद ये सहाबा ने जब मजमा देखा आपको खुशी हुई अल्लाह ताला ने नूर ईमान को अब अल्लाह ताला ने रोशन कर दिया है इस वक्त बुखार इंतहाई सख्त है सामने एक प्याला है जिसमें बार बार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना हाथ भिगो कर निश्चित इंसाइड द कंटेनर और वो था और ही पाकिंग हिज हैंड ओवर हिज हेड और ही सेइंग इन्ना लिल मौत सकरात बेशक मौत की भी जबरदस्त सकरात है मौत की भी अजीब बेहोशियां है सकरात के माना बेहोशियां आपने फरमाया मौत की भी अजीब बेहोशियां हैं اللهم اعني على سكرات الموت اے اللہ سکرات الموت میں تو ہی میری مدد فرما آپ اس طریقے پر اپنے چہرے مبارک پر ہاتھ خود پھیرتے جاتے تھے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے جاتے تھے اتنی دیر میں جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے بہت بڑا مجمع فرشتوں کے ساتھ ظاہر ہے کہ وہ نظر آنے والا تو نہیں جبرائیل علیہ السلام نے آ کر اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو بھیجا ہے آپ کی حالت کیسی ہے اور آپ کو فرمایا جبرائیل علیہ السلام انما معی مگر ملک یقال له اسماعیل میرے ساتھ ایک فرشتے ہیں جن کا نام اسماعیل ہے یہ اسماعیل آسمانی فرشتے کے فرشتوں کے تمام کے تمام ذمہ دار اور سردار ہیں پہلے آسمان پر جتنے فرشتے اللہ نے رکھے ہیں ان کے سردار بھی اسماعیل ہیں وہ بھی آپ کی عیادت کے لیے تشریف لائے ہیں انہوں نے اجازت چاہی وہ بھی داخل ہوئے انہوں نے آپ کا حال پوچھا جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ھذا ملک الموت یستأذن علیک اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ملک الموت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے ہیں آپ سے اجازت چاہتے ہیں لیکن یہ اجازت چاہتے ہیں اس طرح کہ آج سے پہلے انہوں نے کہیں بھی جانے سے پہلے کسی سے اجازت لی نہیں ہے نہ آئندہ آپ کے بعد کسی سے وہ اجازت لینے والے ہیں وہ آپ سے اجازت لینا چاہتے ہیں اندر آنا چاہتے ہیں آپ نے فرمایا اذن لہو ان کو اجازت دے دو ملک الموت تشریف لائے انہوں نے سلام کیا اور آ کر فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان امرتنی فاقبض روحک والا ما قبضت او کما قال کہ اللہ کے رسول اگر آپ حکم فرمائیں تو میں آپ کی روح قبض کروں اور اگر آپ حکم فرمائیں وان شئت اترکه ترکت اور اگر آپ چاہیں کہ میں نہ کروں تو میں نہ کروں میں نہیں کر سکتا تفعل یا ملک الموت اے ملک الموت اللہ کے رسول نے فرمایا ملک الموت کیا یہی آپ کو حکم ملا ہے کہ آپ میرے اوپر چھوڑ دیں کہ میں چاہوں یا نہ چاہوں ملک الموت نے کہا نعم بذلک امرت وامرت ان اطیعک یہی حکم مجھے ملا ہے آپ جیسا چاہتے ہو جیسا ہی میں کروں اور آپ کی حکم کی پابندی کرنا میرے اوپر لازم کر دیا گیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین کی طرف دیکھا جبریل امین نے فرمایا یا رسول اللہ قد اشتاق اللہ الى لقائک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرا مشورہ اگر لیتے ہو اللہ تعالیٰ کو بھی آپ سے اب ملنے کا شوق ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت یہ حالت تھا کہ عبد الرحمن بی بی عائشہ کے بھائی حضور کے سالے he entered the house his son his brother in law حضرت عائشہ کے برادر عبد الرحمن ابن عوف کے ہاتھ میں مسواک تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اب بولنے کی حالت نہ تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے he started standing at the miswak in the hand of عبد الرحمن
عبد الرحمن بن زيد ابن ابي بكر. فقالت عائشة immediately understood that he's staring at the miswak, maybe he wants to make miswak. So he asked the Prophet صلى الله عليه وسلم, she asked the Prophet of Allah, and this is for miswak. آپ نے سر کے اشارے سے فرمایا جی ہاں مسواک دے دو. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ got hold of the miswak, softened the miswak in her own mouth, خود نرم کیا اپنے دانتوں سے, اپنے تھوک سے اسے گیلا کیا, اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑایا, کچھ اللہ کے رسول نے کھلایا, کچھ بی بی عائشہ نے مدد کی, اور بی بی عائشہ کے ساتھ مل کر آپ نے مسواک فرمایا. اس دوران آپ کی زبان پر یہ تھا, اللہم اغفر لی ورحمنی والحقنی بالرفیق الاعلی. اے اللہ کوتاہیوں سے بھی درگزر فرما, رحمت کی بارش بھی نازل فرما, اور ملائے اعلیٰ کے لوگوں سے اوپر کی مخلوقات سے اب تو ملا دے. اور فرماتے لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, ان للموت سکرات, موت کی زبردست سکرات ہیں, الى الرفیق الاعلیٰ, بالرفیق الاعلیٰ. آپ اس طرح کی دعائیں کلمات پڑھتے جا رہے تھے, ساتھ ساتھ آخری بات جب یہ دعا کرتے جا رہے تھے, ملک الموت بھی اسی طریقے پر وہاں اب تیار ہیں. آپ نے جب جبرائیل سے مشورہ لیا تو آپ نے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ملک الموت سے, امضی لما امرت به, یو مے ناؤ گو اہیڈ وتھ واٹ یو ہیو بین کمانڈیڈ. یہ کہنا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان میں اب بولنے کی طاقت نہیں. آخری جملہ اب یہ دعائیں تھی اور اللہ کے رسول سے یہ بات نکل رہی تھی, الصلاة وما ملکت ایمانکم, نماز نہیں چھوڑنا, نماز نہیں چھوڑنا. اور جو اپنے ماتحتوں میں ہیں, ان یور سبجیکٹ, یو آر گوئنگ ٹو لک آفٹر دیم. دس واز دا آخری اسپیچ آف آر نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اس کلمات اللہ کے حضرت عائشہ فرماتی ہیں یہ کلمات تھے کہ حضور کی روح قبض ہو گئی, جو ہاتھ میرے ہاتھ کے اندر تھا وہ ڈوب پڑا. انا للہ و انا الیہ راجعون, پر آپ کی روح قبض ہو گئی. آپ نے فرمایا, حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد مبارک سے جو خوشبو اس وقت پھوٹی ہے وہ ایسی خوشبو تھی کہ آج تک میں نے وہ خوشبو کبھی حضور کی زندگی میں بھی میں نے نہیں سنی. ام سلمہ وہاں تھی, اب سب شور تھا, رونا دھونا تھا, آنسو اب ٹپک رہے تھے. حضرت ام سلمہ آگے بڑھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر کے اوپر سینے پر ہاتھ رکھا. وہ فرماتی ہیں کہ اسے بعد کئی دنوں تک میں کھانا کھانے کے لیے ہاتھ دھوتی رہی, کھانے سے پہلے کھانے کے بعد وضو کرتی رہی, لیکن میرے ہاتھوں سے اس وقت کی جو ایک خوشبو تھی وہ میرے ہاتھوں سے بھی کبھی نہ گئی. اس کے بعد آگے کس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز, تکفین, صحابہ کا جمع ہونا, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آنا, people could not believe that the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم could pass away. The immediate family members were given some instructions. Many صحابہ was still unaware. سب نے کہا ابو بکر کو بلا لاؤ, جلدی کرو ابو بکر کو بلا لاؤ. ایک آدمی بھیجا گیا حوالی میں, حضرت ابو بکر وہاں تھے, بھاگتے ہوئے دوڑتے ہوئے روتے ہوئے آئے, گھر میں داخل ہوئے, عورتوں کو ہٹایا, عورتیں سب حجاب میں ہو گئیں. اللہ کے رسول حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ آگے بڑھے, سر کی طرف سے حاضر ہوئے, اور آپ کا سر مبارک پکڑا, ہاتھوں سے آپ کو پکڑا, اور پیشانی کے اوپر بوسا دیا, اور جھکے اور کہا وا صفیا, وا نبی یا, وا خلیلا, کیا ایک نبی تھا. اور پھر دوبارہ جھکے, پیشانی پر دوبارہ بوسا دیا اور کہا کیسا صاف ستھرا انسان تھا. پھر جھکے, پھر پیشانی پر بوسا دیا اور کہا کیا میرا دوست تھا یہ. اس کے
کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ مسجد نبوی میں تشریف لے گئے تو کوہرام مچا تھا, جو کیوس تھا وہ وقت نہیں ہے زیادہ تفصیل کے اندر. اس طریقے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تدبیر, اگر مضمون کو تھوڑا مختصر مکمل ہی کر دوں, اس کے بعد on Monday, this happened just before midday on Monday. Monday 12, Rabi ul-Awwal, just before Zuhr Salat. پورا منڈے کا دن اسی طرح گزرتا ہے تقریر میں, صحابہ کو خاموش کرنے میں, تسلی دلانے میں, اسی طریقے پر نیا خلیفہ طے کرنے میں. آگے جا کر رات کو آپ کو غسل دیا جاتا ہے, نماز جنازہ آپ کی ٹیوزڈے نائٹ کو, آج نہیں منڈے نائٹ کو نہیں, ٹیوزڈے نائٹ کو آپ کی نماز جنازہ, اور ٹیوزڈے نائٹ کو آپ کو دفنایا جاتا ہے. یعنی روین کا نائٹ رات کو آخری حصے کے اندر آپ کو دفنایا جا رہا ہے. صحابہ فرماتے ہیں جب صحابہ دفن کر کے تشریف لائے ہیں, فاطمہ دھاڑے مار کے رو رہی تھی, حضرت انس چھوٹی عمر کے تھے, انس تمہیں کیسا اچھا لگا کہ حضور کے جسم پر تم نے مٹی ڈالی, اور خوب رونے لگی کہ آج تک تو کیوں پر تم نے مٹی ڈالی, تو آج تیرے نبی کے جسم ادھر پر تم مٹی ڈال کے آیا. اس طرح کہہ کے خوب رونے لگی. حضرت انس فرماتے ہیں ابھی ہم نے آپ کو دفنایا بھی نہ تھا, دفن کا مرحلہ پورا ہو رہا تھا, ہمارے دلوں کی کیفیتیں بدل گئی تھی. وہ ایک نور جو تھا اندر, جو ایک فضا میں ایک نور تھی, جو ایک معاشرے اور ہمارے مدینہ کے مسلمانوں میں ایک جان تھی, جو ایک زندگی تھی, جو ایک رونق تھی, وہ آج دفن کرنے سے پہلے پہلے ہم نے اپنے دلوں سے, اپنے جان سے اس کو رخصت ہوتے ہوئے محسوس کیا کہ جس دن حضور مدینہ تشریف لائے تھے جو خوشی بلا کوئی خوشی, جو ایک خوشی ہم نے محسوس کی تھی, آج اسی طریقے پر ایک غم, ایک اداسی, ایک پھیکا پن, ایک ظلمت جو ہم نے محسوس کی وہ ناقابل بیان ہے. اس طریقے پر ہمارے حبیب فخر دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال اس دنیا سے ہوتا ہے. خدا کی قسم جہاں حضور کی زندگی ہمارے لیے اٹس ویری موونگ, ایوری آسپیکٹ آف ہز لائف از دیئر. یو ریڈ دی بکس آف حدیث, یو جسٹ گو ٹو یور ٹیئر ول جسٹ کنٹینیو فلوئنگ, اینڈ فرام دی ٹائم انشاء اللہ یو ریڈ دس, یو لسن ٹو دس, you love this great man, and you see the love of the Prophet sallallahu alaihi wasallam shooting up. Advices, agar ek one old father is in his deathbed, no matter how wild you have been, no matter how arrogant you have been with him, how disrespectful, how disobedient you have been with him, yet if your late father, your old father from his deathbed, if he leaves any messages, any will behind, then no matter how wild you may be, you'll cling to those wills until your last day. Nahi ma papa uthe na gela che. No, my dad, he from his deathbed, I can remember the face he made, the tears that were rolling from his eyes, and the way he called me in front of me, and the way he whispered in my eyes, I cannot forget, and I will always do that, no matter what. He always, alhamdulillah, have that respect for our parents. Can you tell me who can be a greater father than our Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Thousands of biological fathers compared to our Nabi sallallahu alayhi wa sallam are nothing. Thousands of biological fathers put together compared to one, the spiritual father of ours is more heavier than the rest. And he's leaving his will behind. The sacrifices he's given, Allahu Akbar, amazing. How he breathes his last, how he goes empty-handed, his concern, aapka jazba, aapki ummat ke liye khairkhahi, فقیروں کی طرح آئے, یتیم بچہ ہو کر پیدا ہوئے تھے, جب مکہ میں پیدا ہوئے تھے تو کوئی خاتون آپ کو بستی سے باہر گاؤں میں لے جانے کے لیے تیار نہیں تھا کہ یتیم بچہ ہے, اس کا باپ ہمیں کیا دے گا کہ ہم اس کو لے جائیں اور اس کو ہم بڑا کریں. کس
يتيم آئے مسكين آئے اور جب دنیا سے گئے تو گھر میں دیا جلانے کے لیے تیل بھی نہیں ہے ایسے مسكين اس دنیا سے گئے ہیں ایسی کوئی مثال بتاؤ آج دنیا کے اندر in the entire history of mankind show me a man who comes as a مسكين and he lives like a مسكين when he had that role to play and he was the greatest man of the time and the greatest man of all time somebody to lead an example like this اللہ اکبر مر مٹے ہمیں اور آپ جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایسا قیمتی انسان عطا فرمایا ہماری زندگی میں عطا فرمایا and therefore this great man he is in every drop of our blood he should be digested and he should be made to run in every drop of our blood he should be there in our nights he should be there in our morning he should be there with us in our sleep he should be there with us in eating he should be there everywhere in every walk of life الصلاة وما ملكت أيمانكم حقوق الله میں سے سب سے پہلے سب سے اہم نماز اور حقوق العباد میں سے the immediate reference to وما ملكت أيمانكم those whom your hands own and possess he's talking about the immediate reference is of course the slaves men or women if you have any slaves under you then you will fulfill their rights don't treat them like slaves like slaves, slavery, I've done my best to abolish. Slavery has been running for centuries and centuries, and it has to remain continuous for a while. Yet, slave does not mean a slave. Slave does not mean an inferior man in your house. Slave does not mean a second-class citizen in your house. Slave does not mean that he is an object of oppression, can be targeted in any way you want. وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ And that is not the only reference of وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ Your wife, who is your subject, your children, who are your subject, your elderly parents, who are your subject in their old age, you look after him, you are their custodian, whoever you are custodian of, all these come under this category. The rights of the people. Tell me, brothers, how are we with our wives? How are we with our children? How are we with our elderly parents? How are we with our salat? Our salat. Fajr namaz, look at the state. It's just for those very long, flowing, bearded people. For people who have already reached 50 and 60. Where is our Isha salat? Any little football game on TV, salat can't be abandoned. And can be neglected. Where is the wasiyyah of our Nabi sallallahu alayhi wa sallam? I have taken a lot of your time. Considering the amount of time taken, I do not wish to continue any further. We pray to Allah Almighty from the depth of our heart that for as long as we live with the love of Allah, this great hero, this great man, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. And we die with the millat, with the deen of Iman and Islam, and with the millat of Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. This is why when one is buried, what do we read at the time when we throw the mitti and the clay in the grave? Bismillah wa ala millati Rasulillah. It's with the faith of Iman, with the faith of Allah, with the belief of Iman and Islam, and with the practices of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Not only should we read at the time when a person has passed away, this should be the same in the lifetime. May Allah allow me to follow this example in every walk, and may Allah allow you to follow this example, especially in today's society. We, in front of us, what has been created? Celebrities. What has been created? Pop stars, musicians, huh? And everything, Beckham. Now every lifestyle rotates around Beckham. Bend it like Beckham. Your bent like Beckham. Your hairstyle like Beckham. The other day I was flipping through the newspaper and it was advertising about the underwear of Beckham. And your underwear should be like the underwear of Beckham. Allahu Akbar, in a society like this, where we have been asked that our entire life rotates around such people.
محمد صلى الله عليه وسلم. They ended like Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. You close like Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Why do you think every khutbah on Friday Salat, we are being reminded about Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali? Arhamuhum bi ummati Muhammad haqu Abu Bakr, wa ashadduhum fi amri Allahi Umar, wa ahyahum Uthman, wa aqadahum Ali. These personalities are reminded. These are our heroes. These are our celebrities. These are the personalities around whom our lives rotate. A constant reminder. And these are the sort of people we need to follow. May Allah give me that ability first of all, and then yourselves.